कुफ़ार कुरैश को जब इन तमाम कोशिशों में नाकामी हुई और तबलीग तौहीद का सिलसिला बराबर जारी रहा तो उनको अब फिक्र हुई। उन्होंने देखा कि जिस तहरीक को हम बच्चों का खेल समझ रहे थे वो अब नशोनुमा पाकर इस कदर ताकतवर होती जा रही है कि इसका इंसदाद आसान काम नहीं रहा। उन्होंने अब मुत्तफ़िक़ा तौर पर कमर बांधी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा के अंदर आने से रोक दिया। शहर के लड़कों और औबाशों को मुतय्यन किया कि जहाँ कहीं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या मुसलमानों में से किसी को देखें तालियां बजाएं, गालियां दें, रास्तों और गली कूचों में चलने फिरने से बाज रखें। बाहर से आने वाले मुसाफिरों को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना मिलने दें और जिस तरह काबू चले और मौका मिले सताएं। ज़ईफ़ मुसलमानों को अब पूरे जोश बड़े अज़्म व हिम्मत के साथ तंग करना और सताना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि शहर मक्का की सरजमीन मुसलमानों के लिए तंग हो गई और मुसलमानों की ज़िंदगी वबाल बन गई। यह हालत देखकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को इजाज़त दी कि मुल्क हब्श में जहाँ ईसाई हुकूमत थी चले जाओ। चनाचा नबूवत के 5वें साल रजब के महीने में 11 मर्द और 4 औरतों ने हब्श के इरादे से मक्का छोड़ा। ये 15 आदमियों का मुख्तसर काफ़िला रात के वक्त छुप कर मक्का से निकला। जद्दा की बंदरगाह पर इत्तफाकन जहाज़ तैयार मिल गया और ये लोग जहाज़ में सवार होकर मुल्क हब्श में पहुँच गए। इन अवलीन मुहाजिरीन में काबिल ज़िक्र हज़रात ये थे: उस्मान बिन अफ़ान, उनकी बीवी रुक़ैया बिनत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ैफ़ा बिन उतबा, उस्मान बिन मज़ून, अब्दुल्लाह बिन मसूद, अब्दुर्रहमान बिन औफ़, ज़ुबैर बिन अल-अवाम, मुसअब बिन उमैर, आमिर बिन रुबैया, सुहेल बिन बैज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु। ये लोग अमूमन कुरैश के मशहूर और ताकतवर कबाइल से ताल्लुक़ रखने वाले थे, जो इस अमर की दलील है कि अब कुरैश के मज़ालिम सिर्फ़ ग़ुलामों और ज़ईफ़ों तक ही महदूद न थे, बल्कि वो हर एक मुसलमान को, ख्वाह वो कैसे ही ताकतवर कबीले का आदमी क्यों न हो, निशाना मुज़ालिम बनाने में मुतामिल न थे। नेज़ ये भी साबित होता है कि कमज़ोर और बेकस लोगों में इतनी भी इस्तिताअत न थी कि सामान सफ़र ही हासिल कर सकें। कुफ़ार को जब इन मुसलमानों की हिजरत करने और हब्श की तरफ रवाना होने का हाल मालूम हुआ तो वो ताक़ुब में रवाना हुए, लेकिन कुफ़ार के पहुँचने से पेशतर जहाज़ बंदरगाह जद्दा से हब्श की तरफ रवाना हो चुका था। हब्श में पहुंचकर मुसलमान इत्मीनान और फरागत के साथ रहने लगे। इनके बाद मुसलमानों ने यक के बाद दीगरे हब्श की तरफ हिजरत का सिलसिला जारी रखा। जाफ़िर बिन अबू तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु भी हब्श में अपने मुसलमान भाइयों से जा मिले। अब मुसलमानों की तादाद हब्श में 83 तक पहुंच गई थी। मुसलमानों को मुल्क हब्श में गए हुए अभी चंद महीने ही गुजरे थे कि वहाँ उन्होंने ये अफवाह सुनी कि कुरैश मक्का तमाम मुसलमान हो गए या उनसे मुसालहत हो गई और अब मुसलमानों को मक्का में कोई ख़तरा नहीं रहा। इस खबर को सुनकर बाज़ मुसलमान हब्श से मक्का को वापस हुए और बाज़ ने इस अफवाह की तस्दीक की और काबिल कबूल ज़रिया से ख़बर के पहुँचने का इंतज़ार ज़रूरी समझा। जो लोग मक्का को वापस आ गए थे उन्होंने मक्का के करीब पहुँचकर सुना कि वो अफवाह गलत थी, लिहाजा इनमें से बाज़ तो रास्ते ही से वापस हब्श की जानिब चले गए और बाज़ किसी बाअसर और ताकतवर कुरैशी की ज़मानत हासिल करके मक्का में वापस आ गए। ये लोग मक्का में आकर और मुसलमानों को भी अपने हमरा लेकर फिर हब्श की तरफ रवाना हो गए। यह हब्श की तरफ दूसरी हिजरत कहलाती है। अब मुल्क हब्श में मुसलमानों की तादाद 100 के करीब पहुंच गई थी। कुफार मक्का ने जब देखा कि मक्का के आदमी मुसलमान होकर हब्श की तरफ चले जाते और वहाँ आराम से ज़िंदगी बसर करते हैं तो उनको ख़तरा पैदा हुआ कि इस तरह तो मुमकिन है कि हमारी बड़ी ताकत बतदरीज इस्लाम में तब्दील होकर बाहर किसी मरकज़ में जमा हो और हम पर कोई आफत बाहर से नाजिल हो। लिहाजा उन्होंने मक्का में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों पर मज़ालिम को और ज़्यादा कर दिया और उमर बिन अलास व अब्दुल्ला बिन रुबैया 2 मुअज़्ज़िज़ शख्सों को सफ़ीर बनाकर नजाशी शाह हब्श के दरबार में भेजा। कुरैश मक्का और नजाशी शाह हब्श के दरमियान पहले से एक तजारती मुआहिदा था और इसी के मुवाफ़िक कुरैश मक्का की मुल्क हब्श के साथ तजारत कायम थी। इन दोनों सफ़ीरों को शाह हब्श के लिए नाहियत गिरां बहा तोहफ़े और हदाया सपुर्द किए गए। न सिर्फ शाह हब्श बल्कि उसके दरबारियों के लिए भी कीमती तोहफ़े दिए गए। कुरैश के इस वफ़द ने दरबार हब्श में हाजिर होकर ये हिदाया पेश किए। शाह हब्श के दरबारियों को अपनी तरफ माइल मुतवज्जा किया और फिर ये मुतालबा पेश किया कि हमारे कुछ ग़ुलाम बागी होकर आपके मुल्क में आ गए और अपने आबाई दीन छोड़कर एक नए दीन के ताबे हो गए हैं जो सबसे निराला है, लिहाजा इन ग़ुलामों को हमारे हवाले किया जाए। बादशाह ने इस दरख्वास्त को सुनकर कहा कि मैं पहले तहकीक कर लूँ,
پھر تمہاری درخواست پر غور کیا جائے گا۔ درباریوں نے بھی قریش کے ان سفیروں کی حمایت و تائید کی، مگر نجاشی نے مہاجر مسلمانوں کو اپنے دربار میں بلوایا اور کہا کہ وہ کون سا مذہب ہے جو تم نے اختیار کیا ہے۔ مسلمانوں کی طرف سے جعفر بن ابو طالب رضی اللہ عنہ نے سب سے آگے بڑھ کر نجاشی کی خدمت میں اس طرح اپنی تقریر شروع کی: اے بادشاہ، ہم لوگ جاہل تھے، بت پرست تھے، مردہ خور تھے، بدکار تھے، قطع رحمی اور پڑوسیوں سے بدمعاملگی کرتے تھے۔ ہم میں جو طاقتور ہوتا تھا وہ کمزور کا حق دبا لیتا تھا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ہم میں ایک رسول بھیجا جس کے حسب و نسب اور صدق و امانت سے ہم سب واقف تھے۔ اس نے ہم کو موحد بنا کر بت پرستی سے روکا، راست گفتاری، امانت اور حوصلہ رحمی کا حکم دیا، ہمسایوں کے ساتھ نیک برتاؤ کی تعلیم دی، بدکاری، دروغ گوئی اور یتیموں کا مال کھانے سے منع کیا، قتل و غارت سے باز رکھا اور عبادت الہی کا حکم دیا۔ ہم اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور اس کی فرما برداری کی، اس لیے ہماری قوم ہم سے ناراض ہو گئی، ہم کو انواع و اقسام کی اذیتیں پہنچائیں، یہاں تک کہ ہم مجبور ہو کر اپنے وطن سے نکل آئے اور آپ کے ملک میں پناہ گزین ہوئے۔ ہم کو یقین ہے کہ آپ کے ملک میں ہم کو ستایا نہ جائے گا۔ نجاشی نے یہ تقریر سن کر کہا کہ تمہارے رسول پر اللہ کا جو کلام نازل ہوا ہے اس میں سے کچھ سناؤ۔ چنانچہ جعفر رضی اللہ عنہ نے سورہ مریم کی تلاوت شروع کی۔ قرآن کریم کی آیت سن کر نجاشی اور تمام درباریوں کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ جب جعفر رضی اللہ عنہ سورہ مریم کی ابتدائی آیات تلاوت فرما چکے تو نجاشی نے کہا کہ اس کلام میں وہی رنگ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کی توریت میں ہے، یہ دونوں ایک سے ہی کلام معلوم ہوتے ہیں۔ قریش کے ایلچیوں نے کہا کہ یہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے بھی مخالف ہیں۔ اس بات کے کہنے سے ان کا یہ مدعا تھا کہ نجاشی شاہ حبش جو عیسائی ہے مسلمانوں سے ناراض ہو جائے گا۔ جعفر بن ابو طالب نے فوراً جواب دیا کہ ہرگز نہیں، وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور اس کا کلمہ ہے جو اس نے مریم علیہ السلام کی طرف القا کیا اور اس کی روح ہے۔ نجاشی نے کہا تمہارا یہ عقیدہ بالکل درست ہے، انجیل کا بھی یہی مفہوم ہے۔ نجاشی نے قریش کے ایلچیوں کو ناکام واپس کر دیا اور کہہ دیا کہ میں ان لوگوں کو ہرگز تمہارے سپرد نہ کروں گا۔ ساتھ ہی نجاشی نے قریش کے تمام تحفے اور ہدایہ واپس کر دیے، جس سے ان کی اور بھی تذلیل ہوئی۔ یہ واقعہ نبوت کے 6 سال کا ہے۔ قریش کو جب نجاشی کے دربار میں بھی ناکامی ہوئی تو ان کی دشمنی مسلمانوں کے ساتھ اور بھی زیادہ بڑھ گئی۔ قریش مکہ دعوت نبوی میں دیوانے ہو رہے تھے۔ ایک روز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پر یا اس کے دامن میں بیٹھے تھے کہ ابو جہل اس طرف کو آ نکلا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اول تو بہت سخت و سست اور ناپسندیدہ الفاظ کہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بےہودہ سرائی کا کوئی جواب نہ دیا تو اس نے ایک پتھر اٹھا کر مارا، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے اور خون بہنے لگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش اپنے گھر کو چلے آئے۔ ابو جہل سین کعبہ میں جہاں لوگ بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے تھے آ بیٹھا۔ امیر حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے۔ ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت تھی، مگر وہ ابھی تک شرک پر قائم اور مشرکوں کے شریک حال تھے۔ ان کی عادت تھی کہ تیر کمان لے کر صبح جنگل کی طرف نکل جاتے، دن بھر شکار مارتے اور شکار کی تلاش میں مصروف رہتے۔ شام کو واپس آ کر اول خانہ کعبہ کا طواف کرتے، پھر اپنے گھر جاتے۔ وہ حسب معمول جب شکار سے واپس آئے تو اول راستے ہی میں ابو جہل کی لونڈی ملی۔ اس نے ابو جہل کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دینا اور پھر پتھر مارنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر و شکر کے ساتھ خاموش رہنا سب بیان کر دیا۔ حمزہ رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہونے کے علاوہ رضائی بھائی بھی تھے۔ خون اور دودھ کے جوش نے ان کو از خود رفتہ کر دیا۔ وہ اول خانہ کعبہ میں گئے، وہاں طواف سے فارغ ہو کر سیدھے اس مجمع کی طرف متوجہ ہوئے جہاں ابو جہل بیٹھا ہوا باتیں کر رہا تھا۔ حمزہ رضی اللہ عنہ بہت بڑے پہلوان، جنگجو اور عرب کے مشہور بہادروں میں شمار ہوتے تھے۔ انہوں نے جاتے ہی ابو جہل کے سر پر اس زور سے کمان ماری کہ اس کا سر پھٹ گیا اور خون بہنے لگا۔ پھر کہا کہ میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر ہوں اور وہی کہتا ہوں جو وہ کہتا ہے۔ اگر تجھ میں کچھ ہمت ہے تو اب میرے سامنے بول۔ ابو جہل کے ساتھیوں کو غصہ آیا اور وہ اس کی حمایت میں اٹھے، مگر ابو جہل حمزہ رضی اللہ عنہ کی بہادری سے اس قدر متاثر و مرعوب تھا، اس نے خود ہی اپنے حمایتوں کو یہ کہہ کر روک دیا کہ واقعی مجھ ہی سے زیادتی ہو گئی۔ اگر حمزہ مجھ سے اپنے بھتیجے کا انتقام نہ لیتے بے حمیت شمار ہوتے۔ غالباً ابو جہل کو امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کا کلام سن کر یہ اندیشہ بھی پیدا ہو گیا تھا کہ کہیں یہ اس طیش و غضب کی وجہ سے ضد میں آ کر مسلمان ہی نہ ہو جائیں، اور اسی لیے اس نے ایسی بات حمزہ رضی اللہ عنہ کو سنانے کے لیے کہی کہ کہیں
حمزہ رضی اللہ عنہ اسلام کی طرف متوجہ نہ ہو سکیں۔ حمزہ رضی اللہ عنہ ابو جہل کی مزاج پرسی کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ بھتیجے، تم یہ سن کر خوش ہوگے کہ میں نے ابو جہل سے تمہارا بدلہ لے لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چچا، میں ایسی باتوں سے خوش نہیں ہوا کرتا، ہاں اگر آپ مسلمان ہو جائیں تو مجھ کو بڑی خوشی حاصل ہو۔ یہ سن کر امیر حمزہ رضی اللہ عنہ نے اسی وقت اسلام قبول کر لیا۔ امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کے مسلمان ہونے سے مسلمانوں کی آفت رسیدہ جمعیت کو بڑی قوت اور امداد حاصل ہوئی۔ یہ نبوت کے 6 سال کا واقعہ ہے۔ اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں تھے۔ قریش مکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بہت ہی گستاخ اور بے باک ہو گئے تھے۔ اب حمزہ رضی اللہ عنہ کے مسلمان ہونے سے ان کو کسی قدر محتاط اور مؤدب بنا دیا، اور لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرنے میں کچھ تعمل کرنے لگے۔